اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هو السمیع العلیم هو الغفور الرحیم هو التواب الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ دربار امام زادہ عبداللہ شاہ لشتر غازی بابا پاکستان سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چوئنگم جیسا بلغم یعنی کٹار، یعنی اتنا زیادہ ڈینس بلغم، اتنا زیادہ ڈینس میوکس بھی، چاہے چھوٹے بچے کا ہے، اڈلٹ کا ہے، بڑے کا ہے، کسی کا بھی ہے، غازی بابا کی جوتیوں کے صدقے یہ دربار سے آپ کے لیے ہدیہ ہے۔ آل رسول اہل بیت الاطہار العالمین کے نسخہ جات امام باقر علیہ السلام، امام جعفر صادق علیہ السلام سے 7 دانے کشمش کے رات کو نیم گرم پانی میں بھگو دیں، صبح نہار منہ 7 دفعہ بسم اللہ پڑھ کر بسم اللہ الرحمن الرحیم 7 دانے کھا لیے جائیں، اور اس کے بعد تھوڑی دیر بعد 1 گھنٹے 2 گھنٹے بعد کوئی گرم چیز کھائی جائے، یا پھر آپ ظہر میں کھانا کھائیں اور کوشش کریں ناشتہ نہ کریں، صرف ان 7 عدد کشمش کے دانوں کو معدے میں رہنے دیں۔ 7 ڈیز کا عمل ہے، آپ کے چوئنگم جیسے بھی ڈینس بلغم کو یہ اندر سے نکال کر ایجیکٹ کر کے باہر کر دے گا، اور جو اندر ایبزاربمنٹ آپ کی لنگز میں، جو آپ کی ونڈ پائپ میں ایبزارپشن رہ گئی ہے میوکس کی، اس کو ڈسینڈ کر کے انشاءاللہ فیسس کے ذریعے ڈسچارج کر دے گا۔ غازی بابا کی جوتیوں کے صدقے جب آپ شفایاب ہو جائیں تو اپنے سید کے دربار پر کچھ بھی ہدیتاً سفید مٹھائی لے جائیں اور نیاز کریں کہ اللہ پاک شکر گزاروں کو پسند فرماتا ہے۔ آل رسول کی جوتیوں کا صدقہ اللہ آپ سے راضی، حامی و ناصر ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ اللہ حافظ یا غازی۔